Myra Fashions, an exclusive range of designer collection. Swami Complex and Vega Mall, Ajmer. بارگاہ غریب نواز میں آج رسم پسند کی ادا کی گئی ہے. یہ رسم امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ جو نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کے خلیفہ تھے ان کے زمانے سے شروع ہوئی اور ان کے بعد میں تمام چشتیہ سلسلے کی جتنی خانقاہیں ہیں ہندوستان میں وہاں پر یہ رسم ادا کی جاتی ہے. آج غریب نواز کی بارگاہ میں کی گئی, صاحب سجادہ کی صدارت میں یہ رسم ادا کی جاتی ہے جو آج کی گئی ہے. یہ رسم ہمارے ہندوستان کے لیے ایک بہت اہم رسم ہے کیونکہ یہ رسم ہندی تتھی کے حساب سے جو ماگھ کا مہینہ آتا ہے اس میں جو چاند کی 5 تاریخ ہوتی ہے اس دن یہ رسم بارگاہ غریب نواز میں ادا کی جاتی ہے. اور ہندوستان کی جو مختلف خانقاہیں ہیں چشتیہ سلسلے کی وہاں پر بھی یہ ماگھ کے مہینے میں ہی رسم ادا کی جاتی ہے. ہندوستان کے لیے گنگو جمنی تہذیب کی سب سے بڑی مثال ہے یہ مرکز غریب نواز کا. 800 سال سے محبت کا امن و آستی کا پیغام دیتا ہے. آج یہ رسم جو ادا کی گئی ہے ہندو مذہب کے حساب سے یہ رسم ہوتی ہے جو غریب نواز کی بارگاہ میں کی جاتی ہے. یہ ہندوستان کے تمام عوام سے, ہندوستان کے تمام جتنے ذمہ داران ہیں میں ان سے یہ کہنا چاہتا ہوں یہ دیکھیں رسم کہ ہمارے میں کتنی محبت ہے اور غریب نواز کی بارگاہ سے کیسا پیغام جاتا ہے کہ ہندوستان سب کا ہندوستان ہے, ہندوستان امن و آباد رہے, ہندوستان ترقی کرے, ہم سب محبت کے ساتھ خوشحال ماحول میں رہیں. اس طرح کی جو رسمیں ایک دوسرے کے جو کلچر کا ایک دوسرے کے یہ ڈلیور ہوتے ہیں ایک دوسرے کے سماج میں ایک دوسرے کے مذہب میں یہ اپنے آپ میں ایک بڑی مثال ہوتی ہے جو رسم آ جاتے ہیں یہاں ادا کی گئی ہے.